هل يراكم من أحد ثم انصرفوا؟ آج ہے جشن ولادت مرغبا یا مصطفیٰ آج آئے جان رحمت مرغبا یا مصطفیٰ ہم کسی کی موٹر دیکھنے جاتے ہیں اگر وہ جل جاتی ہے ہم ان سے پیسے طے کرتے ہیں 5,000 روپے اور جب دکان پہ لا کے کھولتے ہیں تو اس کے اندر 5,000 کا کام نہیں ہے 200 روپے کا کام ہے تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے جو بھی اس میں فالٹ ہوگا میں صحیح کر دوں گا 5,000 روپے میں آپ سے لوں گا یہ طے کر لیا تھا بھلے 50 روپے کا کام نکلا یہ خالی اسکرو ڈھیلا تھا وہ ٹائٹ کر دیا موٹر چل پڑی 5,000 روپے آپ کے جائز ہے ڈاکٹر کو پاپا کو 20-25-50 ہزار روپے 1-2 لاکھ روپے خرچ کر کے ڈاکٹر بن جاتا ہے اس کے والدین نے اس کے اوپر لاکھوں روپے خرچ کیے ہوئے ہوتے ہیں اتنا خرچ کیا ہے اور آپ جس طرح کہتے ہیں تو یہ خرچ وصول کدھر سے کرے گا ڈاکٹروں کو چاہیے کہ وہ اللہ پر اعتماد رکھیں وہ ضرور روزی دے گا جھوٹ بولے بغیر نہیں وہ روزی دے گا آپ کو جھوٹ بولو گے تو اپنی روزی خامخواہ خراب کرو گے کیا یہ ثواب کما سکتے ہیں اپنے پروفیشن میں اپنے پیشے میں اتنا ثواب کما سکتے ہیں اتنا ثواب کما سکتے ہیں کہ تو پیسے لیتے ہیں نا بابا پیسے لے کر بھی ثواب کما سکتے کیا بات ہے پیسے بھی ملیں گے ثواب بھی ملے گا انشاءاللہ کیسے پیسے میں اس لیے لے رہا ہوں کہ اپنے آپ کو ہاتھ پھیلانے سے بچاؤں کہ اپنے بال بچوں ماں باپ کی خدمت کروں کہ جو غریب آئے گا اس کو مفت علاج کروں گا یہ بھی تو پوسیبلٹی ہے مدنی کسوٹی میرے ذہن میں یہ سوال ہے کہ کیا وہ صحابہ کرام میں سے ہیں لا کیا اہل بیت میں سے ہے نعم سبحان اللہ کوریا کے سائیں بھائی نے امامہ بنوانے کی نیت ہے ان کی داڑھی ہے امام ہے زلفوں کی بہار آج عمرہ شریف والے مدینے کا سبلا داڑھی ہے گلزار نبی سے پیغام سبا کلیجہ تھام لے محمد عظیم مبارک ہو جی آقا کو سلام عرض کرنا امام علی سولنگی مدینے کا ٹکٹ مبارک ہو ابھی آپ کا مدنی مذاکرہ دیکھ کر جو ہے مسلمان ہوا ہوں تو برائے مہربانی کر کر آپ میرے کو بتا دیں کہ میں اپنا نام کیا رکھوں ان کا نام رکھ دیں محمد اور پکارنے کے لیے شبیر رضا میں انشاءاللہ عزوجل آج کے بعد کوئی شو اٹینڈ نہیں کروں گا آج میں نیت کرتا ہوں میں بھی ڈائریکشن فیلڈ اور چینل چھوڑ رہا ہوں آج میں اعلان کرتا ہوں کہ میں آج سے ڈرامے اور فلمیں نہیں بناؤں گا ماشاءاللہ مبارک ہو ماشاءاللہ سیدی اتارا سیدی اتارا سیدی اتارا مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ